پولنگ سٹیشن نمبر 144 میں دھاندلی کا الزام ہے، پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کے کارکنان لڑ پڑے ہیں۔ مزید بات ہوگی سما کے نمائندے سہیل رشید سے۔ سہیل رشید، ایک اور جھگڑا اور اس بار تو بہت شدید ہو گیا۔ جی ایسا ہی ہے، اب نکیال میں اس بار یہ ایسے مناظر سامنے آئے ہیں۔ حلقہ ایل اے نو پولنگ سٹیشن نمبر 144 جہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے جو امیدوار ہیں آصف حنیف کیلوی، وہ پولنگ سٹیشن کے دورے کے لیے یہاں پر پہنچے تھے۔ اس دوران جو ہے پیپلز پارٹی کے کارکنان کی جانب سے ان پر دھاندلی کی کوششوں کا الزام لگایا گیا۔ اسی دوران کارکنان آمنے سامنے ہو گئے اور اس کے بعد لاتوں اور مکوں سے خوب بارش کی گئی ایک دوسرے پر، اور اسی دوران جو امیدوار ہیں پاکستان تحریک انصاف کے آصف حنیف وہ بھی اس لپیٹ میں آ گئے اور ان کو بھی تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ تاہم پولیس نے آگے بڑھ کر معاملہ جو ہے وہ بیچ بچاؤ کروایا ہے، لیکن یہاں پر ان کو تشدد کا نشانہ ضرور بنایا گیا۔ آصف حنیف کو بڑی تعداد میں یہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنان پہلے سے موجود تھے، تحریک انصاف کے کارکنان بھی موجود تھے، لیکن جب یہ امیدوار یہاں پر پہنچے ہیں پولنگ اسٹیشن کے دورے کے لیے، اس دوران یہاں پر گڑبڑ ہوئی ہے۔ بہت شکریہ آپ نے اپڈیٹ کیا۔